الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، الرسول النبي الأمي الهاشمي سيدنا وشفيعنا أبي القاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. لا ایک مرتبہ اور بلند آواز برادران عزیز، سلسلہ گفتگو ذہن میں محفوظ ہوگا. یہ بات میں نے چند روز قبل بھی گزارش کی تھی، اور اس وقت یہ جملہ ذہن میں آ رہا ہے کہ دراصل خطیب کے پیش نظر اپنے طور پہ کچھ تقاضے ہوتے ہیں، اور سامعین کے پیش نظر ان کے اپنے تقاضے ہوتے ہیں، اور ان دونوں کے درمیان منبر کے کچھ اپنے تقاضے ہوتے ہیں. اگر خطیب اپنی طبیعت اور مزاج کے تقاضوں کو پورا کرتا رہے، یہ بھی کوئی ہنر کی بات نہیں، اور اگر سامعین کے تقاضوں پر اپنے ہنر کو قربان کرتا رہے تو یہ بھی کوئی کمال انصار نہیں ہے. ہاں، کمال سعادت یہ ضرور ہے کہ منبر کے تقاضوں کو دونوں پیش نظر رکھیں. خطیب کے پیش نظر بھی منبر کے تقاضے ہوں، سامعین کے پیش نظر بھی منبر کے تقاضے. اس لیے کہ یہ مقام سخن ایک عجیب ہے. تو بہرحال بہت سے حضرات ان مباحث کو بطور خاص جو میں گزارش کر رہا ہوں یا کرنا چاہتا ہوں، خالص مکتبی اور درسی انداز میں ہی پسند کرتے ہیں. بعض حضرات یا بہت سے حضرات خطابی اور اقناعی انداز پسند کرتے ہیں. یہ سب اسلوب بحث کی بات ہے،
लेकिन जो मेंबर का अपना तकाजा है उसमें एक चीज जरूर पेश नजर रहनी चाहिए कि इस मेंबर का आज खास वजीफा क्या है। बेशक दुनिया के तमाम मसाइल इस मिंबर से जेर बहस आते हैं और लाए जा सकते हैं। तमाम मसाइल, हर मसले पर इस मिंबर से तबसरा किया जा सकता है और किया जाता है और किया जाना चाहिए। ये इस्लाम, ये दीन जो पूरी हयात इंसानी को मुहीत और शामिल है, कोई शोबे जिंदगी ऐसा नहीं है जो तिश्ने हिदायत रह गया हो। कोई शोबा ऐसा नहीं है जो तिश्ने हिदायत रह गया हो। इस इस्लाम को इसी मिंबर से पेश किया गया। इसलिए हर मसला जेरे बहस आ सकता है और आना चाहिए, मगर अब इस अहद में बतौर खास इस मेंबर का जो मरकजी और महवरी वजीफा है वो है दिफाए हक आले मोहम्मद। लाख फलसफियाना मसाइल पेश नजर हों, लाख फिकही मसाइल पेश नजर हों, लाख सियासी और इक्तिसादी तकाजे पेश नजर हों, मगर उन सबको इस तरह निभाना चाहिए कि हक आले मोहम्मद के दिफा का हक जरूर अदा होता रहे। अब ये मकाम मसाइल नहीं है, मगर एक जुमला कह के आगे गुजरना चाहता हूँ कि हजरत आले मोहम्मद कल भी मजलूम थे, आज भी मजलूम हैं। और इसलिए उनके हक का दिफा मुसलसल होते रहना चाहिए। और फिर ये ऐसा मौजू भी नहीं कि जो हमारे मौजू से बहुत दूर हो। उनके हक के दिफा का मफहूम क्या है, यानी ये कि जो पैगाम था उस पैगाम को दुनिया अगर मस्क करना चाहे तो आप मस्क ना होने। उनका बुनियादी काम था कि आलम बशरियत को खुदा से करीब कर दे, मारिफत इलाही से आशना कर दे, खुदा शनासी की तकमील हो जाए। ये उनका महवरी काम था। दुनिया ने इस मकसद को इस मकसद से मुनहरिफ होना चाहा, करना चाहा, मगर हमारा हदफ ये होना चाहिए कि हम खुदा शनासी की गुफ्तगू के साथ साथ मौला शनासी की गुफ्तगू को आगे बढ़ाते। जबकि मैंने अर्ज किया कि इनके अस्मा और इनके वजूदात ये ज़वात मुकद्दसा खुद वसीले मारिफत बानी है और इसी एतबार से इन पर इस्मुल्लाह का इतलाक होता है। ये कोई नया मौजू हरगिज नहीं है आपके लिए। अथार अलैहिम सलातो वस्सलाम की ये हदीस आप हजरात ने समाअत फरमाई होगी कि जहां फरमाया नहनो अस्माउल्लाहिल हुस्ना,
ارے اللہ کے اسماء حسنہ ہم ہیں. واہ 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 واہ. یہ ارشاد ہے, بارہا سنا ہوگا آپ نے, وہ خود فرما رہے ہیں ہم ہیں اسماء اللہ الحسنہ. کس اعتبار سے؟ اسی اعتبار سے کہ اسم سے مسمی کو پہچانا جاتا ہے. تو ہمیں دیکھو صرف اس اعتبار سے کہ ہم واسطہ و وسیلہ معرفت باری ہیں. خدا تک پہنچنے کے لیے ہم تک آؤ. اسی لیے ایک مزاج رہا حضرات محمد والے محمد کا. جسے دنیا والے یہ سمجھ سکتے تھے کہ یہ ان کے ذاتی حقوق ہے, دنیا والے یہ سمجھ سکتے تھے کہ یہ ان کے ذاتی حقوق ہیں, ان کے لیے کبھی تعرض نہ کیا, ان کے لیے کبھی جنگ نہیں, کبھی تلوار نہیں اٹھا. جب بھی تلوار اٹھائی, جب بھی جنگ کی, جب بھی جہاد فرمایا, تو صرف حقوق اللہ کی خاطر, پروردگار کی خاطر. جہاں بھی ذات کی شمولیت سمجھی جا سکتی تھی, تھی نہیں, ذات کی شمولیت تھی نہیں, ذات کی شمولیت سمجھی جا سکتی تھی, وہاں وہاں سے اس طرح گزرے کہ عالم بشریت کو صراط پر سے گزرنے کا سلیقہ آ جائے. صلوات پڑھنے محمد والے. کل گفتگو یہ تھی کہ عالم خارجی میں, اب اس مسئلے میں میں نے کچھ وضاحت کی تھی مگر غالباً تشنہ رہ گئی, کہ الفاظ الفاظ کی سطح پر مفاہیم کا اشارہ بنتے ہیں. الفاظ الفاظ ہونے کی حیثیت سے, لفظ لفظ ہونے کی حیثیت سے ذہنی مفہوم کا اشارہ بنتا ہے. کل گزارش کر چکا ہوں, جملے کا اعادہ کرنا کوئی اچھی بات نہیں ہے, لیکن اعادے سے کبھی بات سمجھ میں آ جاتی ہے. اس لیے لفظ ہوا ہو یا لفظ رحمان ہو یا لفظ رحیم ہو یا لفظ اللہ ہو, جتنے الفاظ ہیں یہ ایک مفہوم ذہنی کی طرف اشارہ ہے, لیکن وجود خارجی کی طرف, وجود خارجی کی طرف بھی اشارہ بن سکتے ہیں, مگر تقاضا پورا نہیں ہوگا ان سے. ترجمانی ہے حقیقت کا, اس لیے ہمیں ان ذوات مقدسہ کی تلاش ہے اور رہنی چاہیے کہ جو ذات باری تعالیٰ تک پہنچا رہی. یہ سلسلہ وہ ذوات مقدسہ کون ہیں؟ معین اور مشخص ہیں. نبا کی سطح پر, اطلاع و خبر کی سطح پر یہ جو درجہ بندی ہے, غالباً اس میں یہ ہو توجہ درکار ہے, اور توجہ الحمدللہ ہم سے آپ کی حاصل ہے. دیکھیے پروردگار عالم سے عالم بشریت کو آشنا کرنے کے لیے ایک سلسلہ نبوت کا رہا, تو ہر نبی اپنی جگہ اسم اللہ ہے. اب یہ جو ہیں کلمات وجودیہ ہیں, ہر نبی اپنی جگہ اسم اللہ ہے, لیکن ایک ہے معاشرہ انبیاء, تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض, درجہ بندی وہاں بھی ہے. انبیاء نبا سے ہے, نبی یعنی نبا رکھنے والا, خبر رکھنے والا,
تمام انبیاء مقام نبا میں خبر رکھتے ہیں, اطلاع رکھتے ہیں, آگہی رکھتے ہیں, علم رکھتے ہیں, مگر یہ سب جانتے ہیں کہ علم کے تین مراحل ہیں, علم الیقین, علم الیقین, حق الیقین. علم رکھتے ہیں ذات باری تعالیٰ کا اور اس علم کو منتقل کرتے ہیں عالم بشریت کی طرف. یہ ایک سطح. دوسری سطح وہ ہے کہ جو ان میں بھی زیادہ علم رکھتے ہیں, علم الیقین کے ساتھ عین حق الیقین اور عین الیقین کے مراتب تک آئیں. تو یہ تین درجہ بندیاں ہوگی یا نہیں؟ یعنی ایک وہ منزل ہے جہاں کہنے والا کہتا ہے رب ارنی انظر الیک, پروردگار مجھے تجلی دکھا, میں تیری زیارت کر سکوں, تجھے دیکھوں, تیرا دیدار حاصل ہو. اور ایک وہ منزل ہے جب پوچھنے والا پوچھتا ہے کہ کیا آپ نے اپنے رب کو دیکھا, جواب دینے والا جواب دیتا ہے میں ایسے رب کی عبادت ہی نہیں کرتا جسے دیکھا نہ ہو. مراتب ہے یا نہیں؟ ایک مقام یہ ہے کہ رب ارنی, اے پروردگار میں تجھے دیکھوں. اور ایک مقام یہ ہے کہ بندے پوچھیں کہ آپ نے دیکھا, فرماتے ہیں میں ایسے رب کی عبادت ہی نہیں کرتا جسے دیکھا نہ ہو. اور ہمیں اب دیکھیے مقام بحث میں آگے بڑھنا ہے, وقت ہے محدود, اس لیے پھر یہ بحث کہ وہاں کون سی رویت تھی, یہاں کون سی رویت, کس نے رویت عینی کا مطالبہ کیا اور کس نے رویت قلبی کا اظہار کیا, اور رویت عینی اور رویت قلبی میں کتنے تفاوت اور مراحل ہیں, یہ سب بحث ابھی نہیں ورنہ بات مکتبی ہو جائے گی. تو یہ جو مقامات ہیں وہ کہ جو کہے رب ارنی انظر الیک نبی ہوتے ہوئے, واہ واہ واہ, وہ بھی اسم اللہ ہے. اور جو یہ کہے کہ ہم نے اس رب کی عبادت ہی نہیں کی جسے دیکھا نہ ہو, وہ بھی اسم اللہ ہے, مگر وہ ہے اسم الہی اور یہ ہے اسم اعظم الہی. یہ اسم اعظم. اب تلاش کیجیے اسماء اعظم عظما کا. یہ اسم اعظم ہے, اپنے وجود سے اسم اعظم الہی. کل گزارش کی تھی اب برسوں کہ حضرت محمد یہ اسم اعظم الہی ہے, اور جو بھی جسے بھی ان سے رشتہ منیت حاصل ہو جائے, جس کے لیے بھی یہ کہہ دے کہ یہ مجھ سے ہے, جس کے لیے بھی یہ کہہ دے, ذات مصطفیٰ میں تو کسی کو شک و شبہ نہیں ہوگا, جس نے بھی کلمہ لا الہ الا اللہ کہا ہوگا اسے ذات محمد مصطفیٰ میں شک و شبہ نہیں ہو سکتا. اور جب شک و شبہ نہیں ہو سکتا وہاں بات ہے مسلم, اس لیے زیادہ بحث کی ضرورت نہیں. اس کے بعد جہاں جہاں حضور کہیں یہ میرے نفس کے برابر, یہ میرا نفس, یہ مجھ سے, میں اس سے, وہ تمام ذوات مقدسہ اسمیت کے اسی رتبے پر فائز نظر آنی چاہیے. تو اگر مصطفیٰ اپنی ذات سے اسم اعظم, تو مرتضیٰ اپنی ذات سے اسم اعظم, حسن مصطفیٰ اپنی ذات سے اسم اعظم, حسین شہید کربلا اپنی ذات سے اسم اعظم. ایک مرتبہ اور صلوات کریں.
غالباً جو محبت واجب قرار دی گئی اور مودت واجب قرار دی گئی اس میں ایک نقطہ یہ بھی ذہن میں آتا ہے کہ طلب تو وہ چیز کی جاتی ہے کہ جو اختیاری ہو. اب یہاں دوسری بالکل بحث ہے, اجر کے طور پر طلب کیا گیا ہو یا مستقل طلب کیا گیا ہو, طلب تو طلب ہے. عنوان طلب کیا ہے یہ نہیں, طلب ہے یا نہیں یہ بحث گزر چکی. بطور اجر طلب کیا گیا ہو یا مستقل طلب کیا گیا ہو, میں یہ گزارش کرتا ہوں کہ یہ مستقل طلب ہے. تو کیوں ہے؟ اس لیے کہ طلب وہ چیز کی جاتی ہے کہ جو اختیاری ہو. نماز طلب کی گئی, نماز انسان پڑھ سکتا ہے, یہ تصور ذہن میں لانا کہ میں دو رکعت نماز پڑھتا ہوں صبح کی واجب پر وطن اللہ, اور یہ مفہوم ذہن میں اور قلب میں ہونا کہ واجب کسے کہتے ہیں, اس لیے کہ میں کلمہ وہ ہوں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ میں نے کہا ہے تو میرے اوپر یہ واجب ہے, اس واجب کو ادا کرنے کے لیے میں یہ دو رکعت نماز پڑھوں. یہ سب تصور ذہن میں ہے, اس تصور کا ذہن و قلب میں لانا ممکن ہے, اللہ اکبر زبان سے کہنا ممکن ہے, قیام کی حالت میں تلاوت کرنا ممکن ہے, رکوع و سجود بجا لانا ممکن ہے, روزہ رکھنا اسی طرح ممکن, حج میں جانا چلا جانا حج کرنا ممکن, یہ سب باتیں انسان کے اختیار میں ہیں. مگر محبت کرنا یہ کوئی اختیاری بات ہے؟ تقریر کرنے کے بعد دو حضرات مجھ سے ملاقات کرتے ہیں, ایک صاحب کہتے ہیں مجھے آپ سے محبت ہے, دوسرے صاحب کہتے ہیں کہ مجھے آپ کی گفتگو جو ہے وہ مثلا پسند آئی. گفتگو پسند آئی, یہ اپریسیشن ہنر کا ہے. مجھ سے محبت ہے یہ الگ موضوع, دو چیزیں الگ الگ ہیں. بات آپ کی معقول تھی یا نامعقول تھی, جو بھی تھی وہ اپریسیشن, کرٹیسزم, لٹریری کرٹیسزم, ادبی تنقید ضروری نہیں ہے کہ محبت کی بنا پر ہو, ضروری نہیں ہے کہ بوکس کی بنا پر ہو, لیکن جب کوئی شخص صاف صاف کہے مجھے آپ سے محبت ہے, اس کے معنی یہ ہے کہ کچھ فطری ایسے عوامل ہیں کہ جس کی بنا پر اس کی طبیعت مانوس ہو گئی, دل میں محبت آ گئی. تو محبت برابر سے سب کے دل میں ہو ہی نہیں سکتی. لیکن ایک چیز ہے فطرت انسانی میں, علم نفسیات میں, علم النفس میں, اور وہ نفسیات جو یونیورسٹیز میں پڑھایا جاتا ہے اس کا مطالعہ تو میں نے نہیں کیا, لیکن وہ علم النفس جو فلسفے کے ذمن میں ہمارے حوزہ علمیہ میں پڑھایا جاتا ہے یقیناً اس کا مطالعہ کیا, اس کا درس حاصل کیا. تو علم النفس میں یہ بات اپنی جگہ ہے کہ محبت کا بھی کچھ مقدمہ ہوتا ہے, اور محبت کا مقدمہ ہوتا ہے معرفت. انسان کی طبیعت حسن پرست واقع ہوئی ہے, انسان حسن پسند اور خیر پسند ہے, یعنی انسان اچھائی اور نیکی کو پسند کرتا ہے, انسان کو نیکی اور اچھائی سے محبت ہو جاتی ہے. لیکن اس بات کا عرفان پہلے ہونا چاہیے کہ یہ چیز اچھی ہے. جب تک یہ اندازہ نہیں ہوگا کہ یہ چیز اچھی ہے, یہ چیز مفید ہے, اس وقت تک محبت پیدا ہونا ضروری نہیں ہے. مگر جب یہ علم حاصل ہو جائے, جب یہ معلوم ہو جائے کہ یہ چیز اچھی ہے, یہ چیز مفید ہے, اس میں حسن ہے, اس میں خیر ہے, پھر اگر طبیعت میں محبت پیدا نہ ہو تو اب طبیعت کا قصور.
किसकी सरिश्त कैसी है, उफ्ताद तबीयत कैसी है, निहाद फिक्र कैसी है, किसके खमीर दात में क्या है, इसलिए कि अगर तबीयत साफ और शफाफ और बेकुदूरत हो क्या कहने, तो जैसे ही हुस्न और खैर का इल्म हासिल होगा मोहब्बत पैदा हो जाएगी। अच्छा, अब बात चीजें फिक्री मिसाल देकर आगे बढ़ो, बात चीजें ऐसी वाजिब करार दी गई जो इब्तिदान सबके इख्तियार में नहीं है, मगर जिसकी जिसका इख्तियार पैदा कर लेना इख्तियार में है। मसलन हज, हज वाजिब है शर्त के साथ, हज वाजिब है शर्त के साथ, क्या इस्तेताअत, अगर इस्तेताअत है तो हज पर जाओ, है ना, मसला बिल्कुल साफ, हज सब पर वाजिब मगर एक शर्त के साथ। और आपको कहा से पूछिए कि किसी ऐसे वाजिब के बारे में क्या हुक्म है जो बिज़ात वाजिब हो, उसके और वो वाजिब उस वाजिब की अदायगी किसी मुकदमे पर मबनी हो, उसे कहते हैं मुकदमे वाजिब, तो उस मुकदमे वाजिब का हासिल करना वाजिब है या नहीं। अब ये मुख्तलिफ मराहिल है, कहीं मुकदमे वाजिब वाजिब है, कहीं मुकदमे वाजिब वाजिब नहीं है मगर मुस्तहब जरूर है। यानी अगर तुम्हारे पास माल नहीं है, सेहत नहीं है, रास्ता खुला हुआ नहीं है, तो इस्तेताअत नहीं है, हज पर नहीं जा सकते, मगर ये कोशिश करते रहना, परवरदिगार इतनी दौलत दे दे, परवरदिगार मालिक मेरी रोजी में इतनी बरकत हो जाए कि मैं हज पर जा सकूं, महमूद ऐसी सेहत दे दे कि मैं तेरे घर की ज्यारत के लिए सफर कर सकूं, परवरदिगार मेरी राह में रुकावटें हैं, ये रुकावटें बरतरफ हो जाएं ताकि मैं हज पे जा सकूं, ये आरजू करना भी सवाब, इस सिलसिले में कोशिश करना भी सवाब, और जब कोशिश पूरी हो जाए तो हज पर जाना वाजिब। यहाँ भी एक ऐसी चीज वाजिब करार दी गई, तलब किया गया मोहब्बत। अब अगर मोहब्बत नहीं है तो कम से कम सोचो, मोहब्बत क्यों नहीं है, और सोचने का मतलब यह है कि मारिफत हासिल करो, यानी सीरत का मुताला करो, तारीख का मुताला करो, हदीस का मुताला करो, कुरान का मुताला करो, इनकी मारिफत हासिल करो, मारिफत मुकदमा बन जाएगी, मोहब्बत हासिल हो जाएगी। मारिफत हासिल करने पे बहुत जोर दिया गया, इल्म हासिल करो, मारिफत हासिल करो, क्यों, हर मरहले पर, हर मरहले पर, खुदा की इबादत बगैर मारिफत, सुना होगा एक आलिम की एक साथ की फिक्र एक जाहिल इबादत गुजार की 70 साल की इबादत पर अफजल, क्यों, हदीस है ये किसी हकीम का मकूला नहीं, किसी शायर का मुबालिगा नहीं, ये हदीस है, और हदीस में लिसानी और बयानी हुस्न तो है मगर शेरी बुनियाद नहीं है। सूरह यासीन में नफी की गई, वमा अल्लमनाहु शेर वमा यंबगी लह, हमने अपने हबीब को शायरी नहीं सिखाई और ये उसके लिए जरूरी भी नहीं,
हमने अपने हबीब को शायरी नहीं सिखाई, तो आप अगर हबीब कुछ भी कहे तो वो शायरी महत नहीं है। अभी जुमला सुखन फहम हजरात हैं, शुरा हैं, उदमा हैं, सुखन समझाएं। ये कभी गौर किया कि शायरी की नफी ज़ात पैगंबर की तरफ से क्यों की गई? शायरी जमाल इंसानियत है, ये मेरा ही जुमला है, कहीं लिखा था किसी मकाले में और किसी तकरीर में भी गुजारिश की थी, इस वक्त मुस्तार ले रहा हूं कि शायरी जमाल आदमियत है, अलबत्ता जलाल नबूवत के मनाफी है। क्यों? शायरी हुस्न है, यानी हुस्न बयान, हुस्न जबान, लेकिन एक बात है वो ये कि शायरी की बुनियाद होती है तखय्युल पर। शायरी की बुनियाद होती है जज्बातियत पर। जज्बात और तखय्युल कभी कभी क्या अक्सर गलती कर जाते हैं। नबुव्वत की बुनियाद होती है हकायक पर। नबुव्वत की बुनियाद होती है हकायक पर। पैगंबर की तरफ से नबी की गई शायरी की इसलिए कि जो कुछ भी ये कहे ये न समझना कि जज्बे या तखय्युल की कार फरमाई है। ऐसा नहीं है जज्बात में कह दिया, ऐसा नहीं है कि तखय्युल था अदा कर दिया, नहीं, जो कुछ ये कहते हैं वो हकीकत की तर्जमानी है। हुस्न तर्जमानी का ये है कि तुम्हारी सारी तवानाइयां शायरी की उस पर कुर्बान हो जाए। लेकिन जो तर्जमानी है वो हकीकत की, एक आलिम की, एक साथ की फिक्र उलमा पर सबको शत्म करने वाले तवज्जो से समाज फरमाए। अखबारी इत्तलात पर इश्तिहाद करने वाले तर्जमों पर तहकीक की बुनियाद रखने वाले हाशियों पर मतलब का गुमान करने वाले तालीकों पर अकीदे अटकाने वाले गौर से सुने, एक आलिम की एक साथ की फिक्र एक नादान की 70 साल की इबादत से अफजल है। मैं अपने मौजू को मुकम्मल तो करूंगा, हो सकता है कि चंद मिनट वक्त आपके ज्यादा सर्फ हो जाए, लेकिन अब ये बात जब दरमियान में आ गई है तो एक मिसाल दे दूं, तालीमी तजुर्बे से मुतालिक है। ये कोई मुबालिगा नहीं है कि एक आलिम की एक साथ की फिक्र 70 साल की जिंदगी पे भारी है। कैसे? एक आलिम ने दर्श कहना है, मुझे दर्श कहना है, दर्श से पहले अपने बिस्तर पर लेटकर सीने पे किताब रखकर थोड़ी देर मुताला किया और उसके बाद आंखें बंद कर ली, किताब भी किनारे रख दी। अब ये सोच रहा हूं कि आज मुझे क्लास में जाकर बच्चों के सामने कुछ बातें कहनी है, क्या कहूं? ये बच्चे जो आज 1 घंटे मेरे क्लास को अटेंड करेंगे, हो सकता है कि मेरी बात इनकी पूरी जिंदगी को बिगाड़ भी दे। और हो सकता है कि मेरा दर्स इनकी पूरी जिंदगी को संवार भी दे। अब अगर मेरी क्लास में एक ही बच्चा है और
میرا یہ آج کا ایک گھنٹے کا درس یہ میں نے سوچ سمجھ کر جا کر دیا, اور اس ایک بچے نے 10 برس کی عمر میں یہ درس سیکھا, اور اس کے بعد 80 برس کی زندگی تک 70 برس کی زندگی گزاری, اور وہ درس اس پر کار فرما رہا. تو میری ایک گھنٹے کی فکر اس کی 70 سال کی زندگی پہ جاری اور ساری رہی. تو اب کہوں پیغمبر نے مبالغہ تو کیا انتہائی اجمال سے کام لیا, کہ اگر کلاس میں ایک بچہ ہے تو 70 سال, اور 2 ہے 10 ہے 20 25 50 بچے ہیں, ایک گھنٹے اگر خدا کو حاضر و ناظر رکھ کر جان کر فکر کی دیانتداری کے ساتھ کسی عالم نے, اور پھر جا کر درس القا کیا تقریر کی طلبہ کے سامنے, تو اس میں کوئی تعجب کی بات ہے کہ اس کی ایک گھنٹے کی فکر نادان اور جاہل کی 70 سال کی عبادت سے افضل ہے؟ ہاں تو یہ مبالغہ نہیں ہوتے. بہرحال یہ درمیان میں بات آ گئی تھی, اس لیے کہہ کے آگے بڑھ گیا. گزارش تو کر رہا تھا, وہ سلسلہ محفوظ رہنا چاہیے ذہن میں, کہ ہمیں ہر جگہ معرفت کا حوالہ دیا گیا, خدا کی عبادت کرو معرفت کے ساتھ, حتیٰ کہ عزاداری کرو. معرفت کے ساتھ زیارت مولا حسین کو جاؤ. حدیث ہے, پیغمبر کی حدیث ہے, اور امام جعفر صادق علیہ السلام حدیث ہے, جتنے بھی میرے جد چھٹے امام کے جملے اس طرح سے, جتنے بھی میرے جد حسین مظلوم کی زیارت کی اس پر جنت واجب ہے, جنت واجب ہے, مگر ایک شرط ہے, بس ایک شرط, من زار جزی الحسین عارفاً بحقه. عارفاً بحقه, امام کے حق کو پہچانتے ہوئے. معرفت, معرفت جو بنیاد مودت ہے, اس معرفت کے ساتھ تو ہمارا یہ جو سفر ہے, یہ سفر معرفت اسماء الہیہ کا ہے. جب تک معرفت نہیں ہوگی بات سمجھ میں نہیں آئے گی, جب تک معرفت نہیں ہوگی مودت پیدا نہیں ہوگی, جب تک مودت نہیں پیدا ہوگی دین کا ستون مستحکم نہیں ہوگا. کل چند آیتیں نقل کی تھیں مگر ان کا ترجمہ بھی مکمل نہیں ہو پایا تھا. سورہ مبارکہ محمد کی آیتیں اگر ذہن میں ہوں, اور وہ آیت یہ تھی کہ الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ اضل اعمالہم, جن لوگوں نے کفر اختیار کیا, وہ چاہے کفر ابتدائی ہو یا ایمان لانے کے بعد والا کفر, اور جو اللہ کی راہ سے ہٹ گئے ان کے سارے اعمال اکارت بیکار. اس کی بھی تفصیل ہے کہ مکمل اللہ تعالی کی عدالت کا کیا ہوگا, انصاف خداوندی کا کیا ہوگا, لیکن بہرحال وہاں یہ جو کہا گیا ان کے اعمال اکارت یعنی دار آخرت میں, اسی دنیا میں ہر نیک کام کی جزا انہیں مل جائے گی, اور یہ بھی ممکن ہے کہ اس دنیا میں بھی تھوڑی بہت ملے, مگر ویسی جزا نہیں ملے گی جیسی ایک مومن کو ملے گی. نفی کا مفہوم یہ ہے, نفی کا مفہوم اتنا ہے. اشارہ کرتا چلوں کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک موقع پہ فرمایا کہ میں اس بات سے مسرور ہوں کہ اس عہد میں پیدا ہوا کہ جس عہد میں حکمراں ایک عادل بادشاہ تھا, اور پوچھنے والے نے امام پیغمبر سے پوچھا ایک دوسرے مقام پر کہ یہ بتائیے کہ اس کی عدالت کا صلہ اسے کیا ملے گا. تب یہ روایتوں میں ہے
کہ ایسا اہتمام ہوگا تو وہ جہنم میں, مگر ایسا اہتمام ہوگا کہ شعلے اس سے کچھ دور ہوتے جائیں گے. تو یہ بھی ایک قسم ہے جزا کی. اچھے کام کی جزا ملے گی, عدالت خداوندی کا تقاضا پورا ہوگا, مگر جو مقام نصیب ہوگا وہ مقام وہ نہیں ہوگا جو مومنین کے لیے مخصوص ہے. اس کا مقام الگ اور اس کا مقام الگ ہوگا. اور ہمارا عدالت خداوندی کے تقاضے پورے ہوں گے. دوسری آیت, والذین آمنوا وعملوا الصالحات, اور جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے اچھے اعمال کیے, اعمال صالح بجا لائے. اتنی بات کافی تھی. قرآن مجید جا کے دیکھ لیجئے گا, آیتیں یاد ہوں گی, حفاظ کے ذہن میں ہوں گی. والذین آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا, اسی ایک آیت میں دو مرتبہ آمنو کی کیا ضرورت ہے. اور جو لوگ ایمان لائے اور اچھے کام کیے اور ایمان لائے, ایک بار ایمان لا چکے تو دوبارہ ایمان لانے کی کیا ضرورت. ہوا آمنو بما نزل علی محمد, اس بات پر ایمان لائے جو محمد پر نازل کیا گیا. اور یہیں تک بات پھر نہیں روکی گئی, پھر ایک قید اور لگائی گئی, وَهُوَ الْحَقُّ مِن رَبِّهِمْ, اور بس اور بس وہی حق ہے رب کی طرف سے. کتنی قیدیں لگائی جا رہی ہیں, غور فرمائیں. ایک کے بعد ایک وضاحت, پروردگار اپنی کتاب میں مسلسل وضاحتیں فرما رہا ہے. اس لیے بات ہماری بھی مجبوری ہے کہ ہم بھی مسلسل وضاحت کرتے جا رہے ہیں. 1400 برس ہو گئے مگر ہم نے مضمون کو فرسودہ سمجھ کے چھوڑ نہیں دیا. یہ مضمون فرسودہ نہیں ہوا, وہ چیز جو محمد پر نازل کی گئی. اب یہ گرامر کا پھر ایک حوالہ ذرا سا, کہ یہ پیسیف وائس ہے, طور مجھول, طور معروف نہیں ہے, ایکٹیو وائس نہیں ہے یہاں پر. یعنی بما نزل علی محمد, جو محمد پر نازل کیا گیا, اس کی تشریح اس وقت تک نہیں ہو سکتی جب تک دوسری آیتوں میں تلاش نہ کریں. اور جہاں آپ کو پھر پیسیو وائس میں ایک بات مل جائے, یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک, اے حبیب آپ پہنچائے, رسول آپ پہنچا دیجئے وہ بات جو آپ پر نازل کی گئی. اور کسی صاحب نے سوال کیا تھا, اب دیکھیں میری آواز کی بھی مجبوری ہے اور وقت کی بھی مجبوری, مگر بہرحال سوال یہ تھا کہ اتنی تاکید کیوں ہے, اتنا اصرار کیوں ہے کہ اے حبیب آپ یہ بات پہنچائے, رسول آپ یہ بات پہنچا دیں. اب یہاں نہ طہٰ کہا, نہ یاسین کہا, نہ مزمل کہا, جتنے وہ کلمات ہیں جو آداب و احترامات کے ہیں جس سے محبت جھلکتی ہے اور ظاہر ہوتی ہے, وہ کوئی یہاں نہیں. عہدے سے خطاب, یا ایھا الرسول, اے ہمارے پیغامبر, بس اب ہمارا پیغام پہنچا دیجئے. یہ اور اس کے بعد یہ کہ وَإِن لَمْ تَفْعَلْ, اگر آپ نے نہیں پہنچایا, یہ کام نہیں کیا, فما بلغت رسالتہ, تو گویا آپ نے اس کا پیغام نہیں پہنچایا. سب سنی ہوئی باتیں ہیں نا, ہزاروں لاکھوں بار کی, مگر سبب کیا ہے اس تاکید کا؟ اور وہاں قرآن مجید کی آیت ہے
کہ والذین آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا, پہلے ایک بار آمنوا دوبارہ آمنوا, اس کے معنی یہ ہے کہ یہ ایک ایسا مشکل مرحلہ ہے کہ اس پیغام کو قبول کرنا گویا نئے سرے سے مسلمان ہونا ہے. معلوم ہے مفسرین کو معلوم رہے کہ یہ آسان ہے نہیں, یہ ہے بڑا مشکل مرحلہ. خود قدرت کو اندازہ ہے کہ مشکل ہے, نبی کو اندازہ ہے کہ مشکل ہے. اگر آپ کی طبیعتوں پہ مشکل ہے تو یہ کوئی عجیب بات نہیں ہے, یہ ہے مشکل. بس جہاں طبیعتیں صاف اور شفاف ہوں گی وہاں یہ تجلی ہے, اس میں ولی ظاہر ہوگی. اور جہاں آئینۂ قلب پر گرد و قدورت آنا کا طور ہوگا وہاں اس ولایت کی تجلی نہیں ہو سکتی. اور فرمایا آپ, اور ایک بات اور, پیغمبر نے یہ کوئی نیا پیغام بھی نہیں پہنچایا تھا, کوئی نئی بات کہی ہے غدیر میں؟ دعوت ذوالعشیرہ میں یہ بات نہیں کہی تھی؟ دعوت ذوالعشیرہ سے لے کر اور تبلیغ سورہ برات تک کتنی مرتبہ یہ بات دہرائی گئی تھی, میرے بعد میرا وزیر علی, میرے بعد میرا وصی علی, میرے بعد میرا خلیفہ علی, میرے بعد میرا جانشین علی. کبھی زبان سے کہا, کبھی اپنی جگہ چھوڑ کر چلے گئے, کبھی اپنے بستر پہ لٹایا, کبھی اپنی جگہ سفر میں بھیجا, کبھی اپنا عالم علی کو دیا, کبھی اپنا امامہ علی کے سر پہ رکھا. جتنی سکھیں تھیں پیغمبر پیغام پہنچا چکے تھے, پھر بھی یہ لہجہ. ایک نیا سوال ہے, ایک اور نیا سوال, کہ جب پیغام پہنچا چکے تو تحصیل حاصل کے کیا معنی, تحصیل حاصل کے کیا معنی؟ کوئی معنی نہیں, مگر یہاں پر معنی ہے دعوت ذوالعشیرہ پہ جو پیغام پہنچایا تو معترض کہہ سکتا تھا کہ پیغمبر نے اپنے جذبات کو شامل کر دیا, اس لیے کہ حکم تو بس اتنا آیا تھا وانذر عشیرتک الاقربین, اپنے قرابت داروں کو ڈراؤ اور پیغام خدا پہنچاؤ. تو کلمہ لا الہ الا اللہ کے ساتھ اپنے بھائی کی وصایت کا اعلان آیت کا تقاضا نہ تھا, آیت میں یہ بات نہ تھی, اس لیے پیغمبر نے بہرحال ایک بشری جنبا بھی تو تھا, بہرحال انسانی تقاضے بھی تو تھے,
इसलिए अपने इंसानी तकाजों और बशरी जंबों के तहत फरमा दिया। और फिर नफ्सियाती माहौल देखिए, पूरे मक्के में पैगंबर तनो तन्हा, यकौ तन्हा थे। देखिए उसलूब बहस ये भी है कि जो कुछ भी मोतरिस कह सकता है सब पेश नजर रहे। जो तुम अब तक कह चुके हो वो भी, जो आइंदा कह सकते हो वो भी, हमारे पेश नजर है। पैगंबर तन्हा थे, ह्यूमन साइकोलॉजी क्या कहती है, ऐसा था, बार बहुत बड़ा था, नबूवत का बार बहुत बड़ा था, तो यकीनन कुछ घबराहट होगी, वाह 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 वाह, कुछ परेशानी होगी। इसलिए जब नऊज़ुबिल्लाह मुहावरे का इस्तेमाल कि डूबते को तिनके का सहारा, बड़े बड़े जब कबूल नहीं कर रहे थे पैगाम, और एक नौजवान या बच्चे ही ने उठकर फौरन पैगाम कबूल कर लिया, तो बस ये अदा पैगंबर को ऐसी भाई। जज्बात में आकर पैगंबर ने ऐलान कर दिया, यही मेरा वजीर है, यही मेरा वसी है, यही मेरा खलीफा है। तो ये गुमान न गुजरे, ये तो सच है कि बड़े बड़े नहीं कबूल कर रहे थे, ये भी सच है कि इसी नौजवान ने कबूल किया, मगर ये जो पैगंबर ने कहा अपनी तबीयत के तकाजे से न था, मगर जो लोहे महफूज तक जिनकी नजरें नहीं पहुंचती, जो वही के तकाजों को लवाजिम को नहीं समझते, वो ये कह सकते हैं। इसलिए जितने मौके थे हर मौके पर पैगंबर ने, या हदीस यहां आई भाई सूरत यौम इंदार यौम उद्दार की हदीस, जब अपने कराबतदारों को पैगाम दिया, और आखिरी हदीस कि जब सूरह बरात की आयतें नाजिल हुई तो किसी बुजुर्ग को दे दिया कि आपकी तबीयत के तकाजे भी पूरे हो जाएं। हमेशा यही समझते हैं ना कि मोहम्मद अपनी तबीयत के तकाजे पूरे करते हैं, लीजिए आज आपकी तबीयत के तकाजे पूरे हो जाएं। फौरन जिब्राइल अमीन आए कि दुनिया पर आश्कारा हो जाए कि न ये मोहम्मद की तबीयत की बात, न ये गैर की तबीयत की बात, ये तो खालिक तबीयत के तकाजों की बात है। जरूर ये बात कि वहां भी पैगाम आया, मगर आयत नहीं आई ना हदीस आई। ये बात हदीस ने बताई कि जिब्राइल ने आकर रोका, तो अब वहां बहस होगी कि हदीस ज़ईफ है या कवी, हदीस का रावी हम में से है या उनमें से, हदीस किसी सही किताब में है या गैर सही में। तो बहुत से मसाइल हो सकते हैं। हर मरहले पर जहां जहां भी पैगंबर ने पैगाम पहुंचाया था, जहां जहां ज़हनी इंसानी को शक हो सकता था, यहां या अय्युहर रसूल कहकर और इस एहतमाम को कायम करके कि अगर ये नहीं किया तो गोया हमारे पैगाम को नहीं पहुंचाया, ये बता दिया कि अब तक जो किया था वो सब तकाजाए रब के तहत था, मोहम्मद की तबीयत का तकाजा रखा।
ٹھیک ہے, پیغمبر نے اعلان فرمایا, حوالے دے کر تفصیل سے حوالے بھی دینے کا جی چاہتا ہے اور پھر ان حوالوں کی تنقیح کرنے کا جی چاہتا ہے, مگر وقت نہیں ہوتا اور آواز ساتھ نہیں دیتی. ایک چیز عرض کر دوں, کچھ دنوں قبل دیکھیے, کبھی کبھی باہر سے کچھ آوازیں اٹھتی ہیں, کبھی کبھی اندر سے بھی آوازیں اٹھنے لگتی ہیں, اور ہر آواز پر گوش بر آواز رہنا چاہیے. دانشمندی کا تقاضا یہی ہے کہ ہر آواز سنی جائے اور ایسا ذوق سماعت پروان چڑھایا جائے کہ جو آواز حق کو آواز باطل سے فرق قرار دے سکے, تمیز کر سکے کہ کون سی آواز حق ہے, کون سی آواز باطل کی آواز ہے. اور فرمایا آپ نے تو ایک آواز عجیب و غریب قریب مکروہ ترین آواز اٹھی تھی, اور وہ ذرا صاف صاف لہجے میں تھی, لیکن دھیمے دھیمے لہجے میں اور بھی باتیں ہوتی ہیں کہ 1400 برس پرانی ایک بات کو بار بار دہرانے سے کیا فائدہ. فرض کیجئے کہ آج حضرت امیر المومنین تشریف فرما ہوتے ہیں, بلند آواز سے صلوات, یہ بحث ذرا ٹھیک بھی تھی, انہیں حق مل جاتا. اب تو وہ اس دنیا میں نہیں ہیں, جن کی دنیا تنگ ہے وہ یہی سمجھتے ہیں کہ وہ اب اس دنیا میں نہیں ہیں. ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ وہ آج بھی اس دنیا میں ہیں, ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ وہ آج بھی اس دنیا میں ہیں. بہرحال تو اگر وہ ہوتے ظاہری طور پر اور انہیں حکومت مل سکتی اور ان کا کچھ فائدہ ہوتا, یعنی گویا آپ کے ذہن عالی میں یہ ہے کہ اس وقت بھی اگر انہیں حکومت مل جاتی تو ان کا فائدہ ہوتا, یہی بات سمجھ میں آ گئی کہ آپ کی معرفت کتنی ہے. ان کا اپنا کوئی فائدہ نہ تھا, فائدہ آپ کا ہوتا. تو بہرحال اب اس بحث سے کیا فائدہ, اور جب انہوں نے خود طلب نہیں کیا. بس یہ ہے وہ گمراہ کن بات جس پر تنبہ ضروری ہے. انہوں نے خود مطالبہ نہیں کیا, نہیں کیا. دو باتیں ہیں, تلوار نہیں اٹھائی مگر ہمیشہ اعلان کرتے رہے کہ یہ حق ہمارا ہے. بس اب یہاں پر توجہ, کیوں ایسا ہوا یہ سوال ہے. ایسا کیوں ہوا کہ تلوار نہیں اٹھائی وہ سورما جس نے بدر میں, اور بدر سے بات ہمیشہ شروع کی جاتی ہے جو غلط ہے, وہ سورما جس نے مکے کی گلیوں اور کوچوں سے مصطفیٰ کا دفاع شروع کیا تھا, جس نے ہر سنگ بے ادبی کا جواب دیا تھا, جس نے ہر گستاخ کلائی کو مروڑ کر رکھ دیا تھا, اور وہ علی جس نے شب ہجرت جہاد کیا تھا, وہ علی جس نے شب ہجرت جہاد کیا تھا, وہ علی جس نے بدر میں مسلمانوں کو قدم ٹکانے کا موقع فراہم کیا. لوگ بھی عجیب عجیب باتیں کرتے ہیں, درمیان میں آ جاتی ہے باتیں جو گزارش کرتا ہوا آگے بڑھتا ہوں. کہا جاتا ہے کہ مولا کائنات نے 4 سال چند ماہ جتنی بھی حکومت کی, آپ کے دور عہد میں توسیع مملکت نہیں ہوئی,
مولا کا مزاج سمجھو. مولا نے ارے جو لوگ بعد میں مملکت کی توثیق کا فخر رکھتے ہیں ان سے یہ پوچھئے اگر ابتدائی طور پر حکومت فراہم نہ ہوتی تو توثیق کس چیز کی ہوتی. یہ بدر میں، احد میں، خیبر میں، خندق میں، ان تمام محاذوں پر جہاد کر کے ایک حکومت تشکیل دے دی گئی. ایک کام جو مرتضیٰ کا تھا انہوں نے کیا. پیغمبر کی حیات تک حدود مملکت مادی پیش نظر تھا. اس وقت تک، ایک جملہ عرض کر رہا ہوں، اس وقت تک مسلمان کے دست و بازو مادی میں اتنی طاقت نہ تھی کہ وہ کوئی مادی مملکت بھی تشکیل دے سکتا. اس لیے مولا کائنات نے اس وقت تک تلوار کو ہاتھ میں لے کر مملکت مادی کی تشکیل میں حصہ لیا. اور جب مسلمان اس قابل ہو گیا کہ مملکت ماضی کی حفاظت اور توسیع کر سکے تو علی نے تلوار رکھ کر قلم اٹھا لیا. اب تک مملکت مادی کی توسیع تھی، اب افق نظر کی توسیع ہوگی، اب مملکت معنوی کی توسیع ہوگی، اب جہان مانی کی توسیع ہوگی. بہرحال تو یہ تلوار جو چلتی رہی جنگوں میں، یہ باد پیغمبر تلوار کیوں نہ اٹھی. بس چند لمحات میں گفتگو کو انشاءاللہ ایک نتیجے تک پہنچانے کی کوشش کر رہا ہوں. کیا آپ اس مزاج کو پہچانے اور معصوم کے قول کی تاثیر کو پہچانے. معصوم کے اقوال کی تاثیر کو، دہن معصوم سے نکلے ہوئے الفاظ اور جملے بھی اثر رکھتے ہیں اور ایسا اثر رکھتے ہیں کہ قیامت تک اثر رکھتے ہیں. مولا اب ذہن کی تعمیر کر رہے تھے، یعنی کیا تلوار اٹھا کر اپنا حق حاصل نہیں کیا کہ یہ تخت ہمارا ہے، یہ تاج ہمارا ہے، لیکن کہتے ہمیشہ رہے کہ حق حکومت میرا ہے. کیوں فرماتے رہے، کیوں فرماتے رہے؟ اہل بیت میں سے ہر فرد، اب یہ موقع نہیں رہ گیا کہ میں جناب امام حسن مشتبہ کا خطبہ نقل کروں، امام حسین کا خطبہ نقل کروں، امام محمد باقر اور امام جعفر صادق علیہ السلام کے خطبے نقل کروں، لیکن بعض خطبات ایسے ہیں جو ایک ہی لہجے میں معصوم ارشاد فرماتے رہے حق حکومت ہمارا ہے. اس کے معنی کیا ہیں؟ آپ نے دیکھا کہ ذہن بشری کی تربیت مقصود تھی کس طرح، دین آیا کس لیے تھا؟ ذہن انسانی عدالت آشنا ہو جائے، انصاف پسند ہو جائے، خیر پسند ہو جائے، حسن پسند ہو جائے، ظلم سے اس کی طبیعت کو نفرت ہو جائے، عدل و انصاف کا معاشرہ قائم ہو، مقصد یہی تھا. اچھا تو مولا کائنات نے اعلان فرمایا، حسن نے اعلان فرمایا، حسین نے اعلان فرمایا، ہمیشہ اعلان فرماتے رہے حق حکومت ہمارا ہے. اس کا اثر کیا ہوا؟ اثر کیا ہوا؟ دیکھیں پوری تاریخ بشری کا مطالعہ کیجئے، پیغمبر کی بعثت پوری تاریخ بشری کو شعور کے تطور کے لحاظ سے دو حصوں میں بانٹا جا سکتا ہے، ایک حصہ قبل غدیر، ایک حصہ بعد غدیر. قبل غدیر سوچنے کا انداز کچھ اور تھا، بعد غدیر سوچنے کا انداز کچھ اور ہو گیا. پہلے کیا تھا؟ رعیت اور رعایا کا مزاج کیا تھا؟ بادشاہ ذل اللہ، حاکم ذل الہی،
कोई ये जुरत थोड़ी कर सकता था कि बादशाह के किसी अमल पे इतराज करे। कोई जुरत कर सकता था? अगर बादशाह ने किसी मुजरिम को बगैर जवाब बख्श दिया तो सुभान अल्लाह, हुजूर का लुत्फ कराम, हुजूर की चश्मे इनायत, और किसी बेकसूर को कत्ल करवा दिया, हुजूर का हक है, हुजूर मालिक हैं, हुजूर दिल्ले इलाही, यानी बेकसूर को कत्ल कर दिया तो कसीदा, कसूरवार को आजाद कर दिया तो कसीदा। कभी किसी हाकिम के रूबरू कोई जबान एहतजाज नहीं खुली, और अगर खुली तो या किसी नबी की थी या वसीय नबी की। फिरौन के मुकाबले में मूसा बोले, नमरूद के मुकाबले में इब्राहिम बोले, हामान और शद्दाद के मुकाबले में अंबियाए खुदा ने लबकुशाई की, मगर अवामुन नास, मगर अब क्या है? पूरी दुनिया में इंसान मुसलमान हो या गैर मुस्लिम, मोमिन हो या गैर मोमिन, खुद कितना ही बड़ा गुनाहगार हो, मगर कुर्सी हुकूमत को गौर से देखता है और बराबर कहता है, खुद रिश्वत लेते हैं, मगर कुर्सी हुकूमत पर बैठने वाला अगर रिश्वत ले ले तो पूरा मुल्क एहतजाज करता है, यह इस काबिल नहीं है कि हुकूमत कर सके। मैं अपने मुल्क की मिसाल दे रहा हूं, मकानी इशू से मेरा कोई वास्ता नहीं है। हम किसी भी सतह, पूरी दुनिया में अमेरिका से लेकर हिंदुस्तान तक, हर जगह आवाम भी गुनाहगार, और उन्होंने मालूम है कि जिसे हमने मुंतखब किया हमीद ऐसा, मालूम कि हमीद ऐसा, मगर जब तख्त हुकूमत तक पहुंच गया, कुर्सी हुकूमत तक पहुंच गया, तो आप कहते हैं कि आपको ये जेब नहीं देता। ये है तरबियत मासूम के ज़हन बशरी किसी जालिम को इख्तदार में न देख सके। तलवार उठाकर खुद नहीं अपना हक ले लिया, मगर समझाते हमेशा रहे कि देखो हुकूमत मासूम का हक होता है, गैर मासूम का हक नहीं होता। जिसे कुर्सी इख्तदार तक पहुंचाना, और ख्याल रखना कि वो जालिम न हो अदालत शियार को। और यही फायदा हमारे मुसलसल जिक्र का है, ये हम हैं जो पूरी दुनिया में ऐलान करते रहते हैं कि कुर्सी हुकूमत मासूम का हक है, गैर मासूम का हक नहीं है। ये हम हैं जो हक का ऐलान करते रहते हैं। बस गुफ्तगू तमाम। हमारे यहां जब भी जिहाद होता है तो कराबतदारी नहीं देखी जाती, हक देखा जाता है, हक देखा जाता है। याद है वो मुकालिमा जिसकी तरफ किसी मजलिस में इशारा कर चुका हूं, हुसैन मजलूम करबला की राह में है, और फरस मुबारक पर गुलूदगी के आसार पाई हुए, और उसके बाद एक मरतबा चौंक कर इरशाद फरमाया, इन्ना लिल्लाह वइन्ना इलैहि राजिऊन, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बेटे ने फौरन पूछा, जवान बेटा बराबर में, बाबा इस वक्त कलिमा इस्तिरजा के क्या माने? इस वक्त इन्ना लिल्लाह वइन्ना इलैहि राजिऊन क्यों इरशाद फरमाया? इमाम ने एक मरतबा कहा, बेटा अभी मैंने जद्दे बुजुर्गवार को ख्वाब में देखा, मुझे शहादत की बशारत दे रहे थे। बेटे ने क्या पूछा? अलसना अल, क्या हम हक पर नहीं हैं? मिजाज पहचानिए, दुनिया में इख्तिलाफात होते हैं, चाहे घरेलू सतह पर हो या मुआशरती और सियासी सतह पर। अक्सर साथ देने वाले इसलिए साथ देते हैं
کہ میرے باپ پر وقت آ گیا ہے, میں ساتھ نہ دوں گا تو کون دے گا, میرے بزرگ خاندان پر وقت آ پڑا ہے, میں ساتھ نہ دوں گا تو کون دے گا, میرے چچا کی بات ہے میں حمایت نہ کروں گا تو کون کرے گا, لیکن یہ آل محمد کا گھرانہ ہے. جہاں بیٹا یہ سوال کر کے بتا رہا ہے السنا الحق, تاریخ لکھ لے, اس کارواں میں کوئی ایسا نہیں جو محض قرابت مندی میں ساتھ دے رہا ہو, حق کے شعور کے ساتھ بات دیا جا رہا ہو, حق کا ادراک ہے, حق کا شعور ہے. حضرت علی اکبر کے فضائل بہت, اللہ اکبر, آپ اندازہ کر سکتے ہیں فضائل کو. آپ میں سے سب کو سعادت نصیب ہوگی, حاصل ہوگی کہ آپ نے زیارت وارثہ کی تلاوت کی, آپ زیارت وارثہ کے فقرے پڑھتے ہوں گے. اندازہ ہے زیارت وارثہ میں پہلا حصہ, ایک طویل حصہ امام کی زیارت ہے, اس کے بعد خصوصیت سے شہزادہ علی اکبر کی زیارت ہے, اور اس کے بعد پھر باقی شہداء کی زیارت بھی چند جملوں میں ہے. یعنی زیارت وارثہ کے تین حصے ہیں, ایک حصہ خصوصیت سے شہزادے کے لیے ہے, اور اس کے کلمات بھی یاد ہوں گے, وہ خود دو حصوں میں ہے. توجہ, فضائل کا درک کرو, شرح کا وقت نہیں رہ گیا, صرف جملے. السلام علیکم ابن رسول اللہ, کس کو؟ علی اکبر. اور پھر یہی نہیں, السلام علیکم ابن نبی اللہ, السلام علیکم ابن امیر المومنین, السلام علیکم ابن الحسین الشہید. ترجمے کی ضرورت نہیں ہے, آپ بفیض مجالس اتنی عربی جانتے ہیں. اس کے بعد فقرہ, السلام علیکم ایوہ الشہید. السلام علیکم ایوہ الشہید. اس میں مبارک شہید کا یہ بھی ایک مظہرہ ہے خصوصیت, اور دوسرے نسخے میں السلام علیکم ایوہ الشہید وابن الشہید, السلام علیکم ایوہ المظلوم وابن المظلوم. لعن اللہ امتا قتلتك ولعن اللہ امتا ظلمتك ولعن اللہ امتا سمعت بذلك فرضیت بے. یہ ایک حصہ ہے, یہاں ختم نہیں ہو گئی زیارت. کہا گیا کہ شہزادے علی اکبر کی قبر کے پاس کھڑے ہو کر یہ زیارت پڑھو, اور اس کے بعد پھر اپنے آپ کو قبر پر گرا دو. یا رخسار ذریعہ مطہر سے قریب لاؤ, اور اس کے بعد کہو دوبارہ شہزادے کی زیارت. جملہ سننا, السلام علیکم یا ولی اللہ وابن ولی. اب ضرورت ہے فضائل پڑھنے کی. شہزادے علی اکبر کو کہا جا رہا ہے السلام علیکم یا ولی اللہ وابن ولی. بس ایک ولی کا تصور کرو, یہ جملہ کون کہہ رہا ہے؟ چھٹے امام کہہ رہے ہیں. ہمارا شہزادہ معصوم, شہزادہ معصوم, یہ معصوم کیسا معصوم ہے. اچھا بس آج میں فضائل ہی پڑھوں گا, آج فضائل ہی پڑھوں گا, اور آپ گریا فرمائیں. ایسا ولی ہے جو صورت میں, سیرت میں, رفتار میں, گفتار میں پیغمبر کی شبیہ. کیسی شبیہ ہے ضبط سے سن لیجئے, کیسی شبیہ ہے. دو واقعے کی طرف جلدی سے اشارہ کرتا ہوں. پیغمبر کی رحلت کے بعد ایک شخص آیا مدینے میں, اور اس نے کہا, اسے اطلاع نہیں تھی کہ پیغمبر اس دنیا فانی کو ترک فرما چکے ہیں, پیغمبر اس جہان مادی سے غیبت فرما چکے ہیں,
اس نے مسجد نبوی میں آ کر پوچھا ایوکم محمد، تم میں سے محمد کون ہے؟ اصحاب ساروں قطار گریا کرنے لگے. اس نے پریشان ہو کے پوچھا کیا میں نے کوئی اذیت پہنچائی؟ کہا نے اذیت نہیں پہنچائی، مگر بس یہ ہے کہ ہمارے پیغمبر کی جدائی کا غم تازہ ہو گیا. کہا اچھا، پیغمبر رحلت فرما چکے، غیبت فرما چکے، کوئی تصویر ہے ان کی؟ بھائی بھائی معلوم ہے پرانی کتابوں میں پیغمبر کے شمائل بھی تھے، پیغمبر کیسا ہے، چہرہ کیسا، قد و قامت کیسی، پورے شمائل ظاہری کتابوں میں تھے. اس کے پاس وہ کتاب بھی، وہ صحیفہ آسمانی بھی، کوئی شبی ہے؟ اصحاب کی گردنیں جھکی رہیں مگر ایک بوڑھا صحابی اٹھا، سلمان نے ساتھ دیا، اس کا ہاتھ پکڑا، علی کے دروازے پر لے کر آئے. تفصیلات حج کر رہا ہوں. مولا کے دروازے پہ لے کے آئے، مولا برآمد ہوئے اور کہا کہ کیا بات ہے؟ کہا یہ رسول کی زیارت کرنا چاہتے. مولا نے کہا اچھا ٹھہرو. اندر تشریف لے گئے، دونوں اپنے شہزادوں کو بلایا، حسن کو حسین کو، اور بلانے کے بعد امامہ، آبا، قبا پہنائی، لباس رسول سے آراستہ کیا، لے کر آئے. اس لیے کہ ایک شہزادہ سر سے نصف جسد تک، دوسرا نصف جسد سے قدم تک پیغمبر کی شبیہ تھا. دونوں شہزادوں کو برابر برابر کھڑا کر دیا اور کہا دیکھ لے، یہ رسول کی تصویریں ہیں. یہ واقعہ گزر گیا. ایک آنکھ